चक्की का पार्ट उठा के देखा, एक गंदम का दाना है, उससे आटा निकलता जा रहा है, निकलता जा रहा है। फिर जब नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में गए, रसूलुल्लाह के पास तशरीफ़ फरमा हुए, सारा वाक़या हुजूर को सुनाया। हुजूर ने फरमाया, अरे अल्लाह के बंदे, अगर तू चक्की का पार्ट ना उठाता तो क़यामत तक उस चक्की से यूं ही आटा निकलता रहता। अस्सलामुअलैकुम। ज़िंदगी में रहते हुए हर बंदे की कोई ना कोई ज़रूरत, कोई ना कोई हाजत ज़रूर होती है। तो अगर अचानक आपको पैसों की ज़रूरत पड़ जाए, अर्जेंट पैसों की ज़रूरत पड़ जाए, तो इसके लिए एक बड़ा ही ज़बरदस्त और बाकमाल अमल है। ये अमल पढ़ते ही अल्लाह ताला आपके लिए कोई ना कोई वसीला पैदा कर देगा। मज़ीद इस पर रोशनी और इसकी तफसील आपके साथ कारी साहब शेयर करेंगे। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। इंसानी ज़िंदगी गुजारते हुए बहुत से ऐसे मौक़े बन जाते हैं कि एमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, और बहुत सारे ऐसे वाक़यात सामने आते हैं कि बड़े अच्छे मुखलिस और बहुत ही करीबी दोस्त भी उस वक़्त इनकार कर देते हैं कि हम आपकी ज़रूरत पूरी नहीं कर सकते। वैसे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को इस बात की तालीम दी है कि आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो, हत्ता कि अगर नमक की भी ज़रूरत हो तो वो भी अल्लाह की ज़ात आली से मांगे। तुम्हें घर में नमक चाहिए, नमक नहीं है हांडी पकाने के लिए, तो वो भी अल्लाह की ज़ात आली से मांगे। तो या रसूल अल्लाह, वो कैसे मांगे हम अल्लाह की ज़ात आली से नमक? तो फिर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, वज़ू करो, 2 रकत नमाज नफल सलातुल हाजत अदा करो, चाहे घर में करो चाहे मस्जिद में करो। नीयत ये करो कि या अल्लाह, मुझे फ़लाँ ज़रूरत है, उसके लिए मैं 2 नफल अदा कर रही हूँ या कर रहा हूँ। तो आप 2 रकत नमाज नफल अदा करो, फिर उसके बाद अल्लाह की ज़ात आली से मांगो। इधर तुम्हारे हाथ चेहरे पे नहीं आएंगे तो मेरा अल्लाह आपकी हाजत को पूरा कर। एक छोटा सा वाक़या आप हजरात की गोश गुजार करना चाहूँगा। एक सहाबी किसी जंग पे गए हुए थे, जब घर वापस तशरीफ़ लाए तो खाने पीने के लिए बिल्कुल कुछ भी नहीं था घर में। घर वाली से पूछा कि घर में कुछ है खाने के लिए? तो अर्ज़ करने लगी, कुछ भी नहीं है घर में खाने के लिए, आप तो जंग पे गए हुए थे, मुझे किसने कुछ ला के देना था। फरमाया कि ये आटे की चक्की है जिससे हम आटा पीसते हैं, इसको तुम यूं ही बस चलाती रहो, यूं हिलाती रहो तो मैं आता हूँ। अल्लाह अकबर। उन लोगों का कैसा ईमान, कैसा यकीन था। घर वाली को फरमाया कि यूं इसको बस चलाओ अपने हाथ से। मस्जिद में गए, वज़ू किया, 2 रकत नमाज नफल सलातुल हाजत अदा की। अदा करने के बाद घर आए तो फरमाया, कुछ आया घर में, चक्की से आटा निकला? वो सहाबिया कहने लगी, उनकी ज़ौजा फरमाने लगी, कुछ भी नहीं आया। फरमाया फिर वज़ू किया, वज़ू करने के बाद फिर 2 रकत नमाज नफल सलातुल हाजत पढ़ी नए सिरे से। फिर घर में आए, फिर घर वाली को पूछा कि है कुछ आया आटा वगैरह के? कुछ नहीं। कहने लगी, इसमें तो गंदम है ही नहीं, आटा कहाँ से आएगा, आप क्या बातें करते हो? कहने लगे, फिर गए मस्जिद में, जब तीसरी बार गए, अपने दिल में उन्होंने कहा कि मेरे नफल पढ़ने में, मेरे वज़ू करने में कोई गलती हो रही है, मेरे रब के देने में कोई कमी नहीं है। फिर वज़ू किया, फिर 2 रकत नमाज नफल सलातुल हाजत पढ़ी। जब तीसरी बार पढ़ी तो घर आए तो घर वाली यूं जब चक्की चला रही है तो आटा वहाँ से निकल रहा है, आटा निकलता जा रहा है। तो सारे बर्तन घर के उन्होंने आटे से भर लिए, हमसाये को भी आटा दे दिया। फिर आखिर में साहबी के दिल में ख्याल आया कि मैं देखूँ तो सही आटा कहाँ से आ रहा है। वो आटा आ रहा था उसके यकीन से, अल्लाह की ज़ात आली पे तवक्कुल से वो आटा निकल रहा था। चक्की का पार्ट उठा के देखा, एक गंदम का दाना है, उससे आटा निकलता जा रहा है, निकलता जा रहा है।
پھر جب نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں گئے رسول اللہ کے پاس تشریف فرما ہوئے، سارا واقعہ حضور کو سنایا۔ حضور نے فرمایا، ارے اللہ کے بندے، اگر تو چکی کا پاٹ نہ اٹھاتا تو قیامت تک اس چکی سے یوں ہی آٹا نکلتا رہتا۔ اتنی پاور، اتنی طاقت تھی اس بندے کے نفلوں میں، اس کے وضو میں، اس کے یقین میں۔ تو آپ حضرات کو بھی اگر کوئی حاجت درپیش ہو تو میرے نبی نے طریقہ سکھا دیا ہے، عمل ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ عمل عرض کرنے سے پہلے آپ حضرات سے گزارش کر رہے ہیں، وہ گزارش یہ ہے کہ ہم یہ جو اسلامی ویڈیوز آپ حضرات سے شیئر کرتے ہیں، یہ سراسر صدقہ جاریہ کی نیت سے کرتے ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ بھی کوئی ایسا کام کر جائیں جو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ وہ کام کیا ہے؟ آپ کمنٹ باکس میں جائیں، وہاں پہ جا کے سبحان اللہ، ماشاء اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر لکھیں۔ جب کوئی عزیز کمنٹ باکس میں آئے گا اپنے کلمات لکھنے کے لیے، آپ کا لکھا ہوا بھی وہ پڑھ جائے گا، آپ کا لکھا ہوا بھی وہ پڑھ جائے گا۔ تو اس سے آپ کو بھی اجر ملے گا، اس سے بھی اجر ملے گا، اور ہمیں بھی انشاءاللہ برابر کا اجر ملے گا، اور ہم سب کے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ جس طرح ہم آپ سے اسلامی وظائف شیئر کرتے ہیں، اسی طرح ہم نے یہ سوچا کہ آپ سے اسلامی معلومات بھی شیئر کریں تاکہ دونوں ایک دوسرے سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اب اسلامی معلومات میں ایک سوال آپ حضرات سے کر رہے ہیں، وہ سوال یہ ہے کہ بچوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا تھا؟ بچوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا تھا؟ کمنٹ باکس میں آپ نے اس کا جواب ضرور دینا ہے۔ تو لہٰذا اب آتے ہیں وظیفے کی طرف۔ وظیفہ ہے، اگر آپ کو ارجنٹ پیسوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے، سب دروازے بند ہیں، والد سے نہیں ملے، والدہ سے نہیں ملے، بھائی سے نہیں ملے، کسی دوست سے نہیں ملے، سب نے انکار کر دیا، تو آپ پریشان ہو کے بیٹھ گئے ہیں، نا امید اور مایوس ہو کر بیٹھ گئے ہیں، تو آج ہم آپ کی نا امیدی میں امید کی کرن لے کے آئے ہیں۔ آپ یہ عمل کریں گے انشاءاللہ ارجنٹ، اور 1 منٹ میں اللہ کے فضل و کرم سے یقین کامل سے پڑھیں گے تو پیسوں کا بندوبست ہو جائے گا۔ اول آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور سورہ کوثر 129 بار پڑھنی ہے۔ اول آخر 3 بار درود ابراہیمی، 129 بار سورہ کوثر، کسی بھی ٹائم آپ نے پڑھ لینی ہے۔ پڑھ کر اللہ کی ذات عالی سے دعا مانگنی ہے، انشاءاللہ ہاتھ چہرے پہ نہیں آئیں گے، آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی۔ محترم، آپ کے ذہن میں اگر کوئی سوال آ رہا ہو تو آپ ضرور کریں۔ کرسب سوال یہ ہے کہ جیسا کہ آپ نے ایک صحابہ کرام کا واقعہ ہماری آڈینس کے ساتھ شیئر کیا، جو عمل آپ نے سورۃ الکوثر کا بتایا کہ 129 مرتبہ پڑھنی ہے، اگر 2 نوافل ادا کر کے یہ سورت پڑھی جائے تو پھر کیسا رہے گا؟ آپ حضرات نے سوال سماعت فرما لیا ہے کہ صحابی نے جو عمل کیا وہ تو صلاۃ الحاجت پڑھ کے عمل کیا، اور اگر ہم میں سے اگر کوئی بندہ یہ ارجنٹ پیسوں کی ضرورت ہو، اس کو کوئی بھی حاجت ہو، وہ پوری کرنا چاہے، تو اگر وہ نوافل پڑھے پھر عمل کرے تو پھر کیسا ہے؟ تو ماشاءاللہ سوال بھی بڑا اچھا انہوں نے کیا ہے، تو اس کا جواب بھی بڑا زبردست۔ جواب یہ ہے کہ وہ وضو کرے، وضو کرنے کے بعد 2 رکعت نماز نفل صلاۃ الحاجت پڑھے، اس کے بعد پھر 129 بار سورہ کوثر پڑھے، پھر اللہ کی ذات عالی سے اپنی حاجت رکھے۔ پیسوں کی ضرورت ہے، کسی بھی چیز کی ضرورت ہے، اپنے رب کو منانے کی کوشش کرے، انشاءاللہ ہاتھ چہرے پہ نہیں آئیں گی، حاجت پوری ہو جائے گی۔ جی تو محترم ناظرین و سامعین، آپ نے قاری صاحب کی باتیں سنی، الحمدللہ بڑا ہی زبردست عمل قاری صاحب نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ جو لوگ پیسوں کی وجہ سے پریشان ہیں یا جنہیں ایمرجنسی پیسوں کی ضرورت ہے، وہ اس عمل کو ضرور پڑھیں اور اس سے فائدہ ضرور اٹھائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیں، السلام علیکم۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔